प्लेसर गोल्ड है $2 ट्रिलियन का, ऑयल रिजर्व्स हैं, माइंस एंड मिनरल्स हैं, ब्लू इकोनॉमी है, हर किस्म का वेदर है, सी लेवल से लेके K2 की पहाड़ी हमारे पास है, हर किस्म का वेदर हमारे पास है, मेहनती कौम है, मगर फिर हम कशकोल लेके क्यों फिर रहे हैं? फिर हमें IMF की क्या जरूरत है? प्रॉब्लम कहां पर है? $412 बिलियन की इकोनॉमी साइज, ट्रेड डेफिसिट बढ़ता जा रहा है, $130 बिलियन का लोन लिया हुआ है, अनएम्प्लॉयमेंट अपनी पीक पे है। सर 50 से 60 लाख बच्चा हर साल हमारे मुल्क में पैदा हो रहा है सर। अगर हम उसको नहीं एम्प्लॉयमेंट देंगे तो वो क्या करेगा, वो कहां जाएगा? यील्ड लोएस्ट इन द वर्ल्ड। हमने IPP पे जंग लड़ी, अभी भी ठीक है 17 सेंट से 12 पे आ गई, बट रीजनली कॉम्पिटिटिव नहीं है। बैंक इंटरेस्ट, हैवी टैक्सेस, इतने हैवी टैक्सेस से इंडस्ट्री कहां लगनी है? सर सॉल्यूशन क्या है हमारे पास? सॉल्यूशन है हमारे पास डिस्ट्रिक्ट इकोनॉमी, अनटैप पोटेंशियल को उठाना है। मैं ये UBG के चक्कर में पूरा पाकिस्तान फिरता हूं, मोहसिन भाई, चिन्योट जाता हूं, बेहतरीन दुनिया का बेहतरीन फर्नीचर वहां पर बन रहा है। सवाल में जेम स्टोन टूरिज्म, वजीराबाद में कटलरी का काम हो रहा है, स्कर्दू में चैरिस टूरिज्म मार्बल, शेखोपुरा में बासमती राइस, सरगोदा में ऑरेंजेस, रहीमिया खान में मैंगो, कॉटन, गुजरावाला में फैन, इलेक्ट्रॉनिक आइटम, पूरी इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री, सियालकोट में सर्जिकल इंडस्ट्री। सियालकोट तो कहता है हम 2.5 बिलियन से हमारे सर पे हाथ रखें, 2.5 से 10 बिलियन कर देंगे हम 3 साल में, जितनी बार मैं उनके पास जाता हूं। सक्कर में हर रोज 4 कंटेनर खजूर के एक्सपोर्ट होते हैं सर, बट उसमें कोई वैल्यू एडिशन है? कोई देखने वाला है? वो बाहर जाते हैं, हम उसको बतीन में कन्वर्ट करते हैं, उसी को पाकिस्तान में वापस लेकर आ जाते हैं, कोई पूछने वाला नहीं है सर। इसकी वैल्यू एडिशन कैसी होगी? हमारे यहां हमारे कमिश्नर्स हर डिस्ट्रिक्ट डिविजन्स में सर, DPOs, DCs बहुत अच्छे लोग हैं, मैं ये नहीं कह रहा कोई गलत आदमी है, बहुत अच्छे लोग हैं, बट उनके जिम्मे क्या है? इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सर, लॉ एंड ऑर्डर सर, इकोनॉमी को कौन देखेगा सर? इकोनॉमी कैसे चलेगी? 170 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, $1 बिलियन एक डिस्ट्रिक्ट से एक्सपोर्ट नहीं कर सकते क्या हम? 1 बिलियन का मतलब सर 170 बिलियन डॉलर के हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं, और आज हम 30 बिलियन के ऊपर बैठे हुए हैं। तो मुझे लगता है कहीं सिस्टम गलत है, हमें अपने सिस्टम को समझना पड़ेगा। मोहसिन भाई 80 साल हो गए मुल्क को बने हुए, आज भी हम वही बातें कर रहे हैं। बिजनेस कम्युनिटी के पास हल है सर, यही बिजनेस कम्युनिटी है जो एम्प्लॉयमेंट दे रही है, यही बिजनेस कम्युनिटी है जो 14 ट्रिलियन रुपए का टैक्स दे रही है। हम क्या मांग रही है बिजनेस कम्युनिटी? इज्जत मांग रही है सर, इसको इज्जत दिलवाएं। हमें रोज अरेस्ट करने की बातें होती है हमारे साथ हरेसमेंट होती है, कैसे काम करेंगे? खौफजदा माहौल में नहीं चल सकते हम लोग, हमें काम करने दें, हमारे हाथ खोलें, हमारे पे ट्रस्ट करें। मैं आपको यह भी सजेस्ट करूंगा मोहसिन साहब, सेनेट में हर सूबे से 2 सीटें बिजनेस कम्युनिटी को दी जाएं।
نیشنل اسمبلی سے 4 سیٹیں ہر صوبے سے بزنس کمیونٹی کو دی جائے, پروونشل اسمبلی سے 10 سیٹیں بزنس کمیونٹی کو دی جائیں. سر, آپ کو کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ لانی پڑے گی. سر, اس کے بغیر کام نہیں چلے گا. اس پہ ہمارے کو فوکس ہونا ہے. یہی وہ لوگ ہیں, میں قسم کھاتا ہوں باس, یہ $100 بلین کیا $200 بلین کے آپ کو ایکسپورٹ دے دیں گے. یہ عام لوگ نہیں بیٹھے ہوئے آپ کے سامنے سر, پورا پاکستان بیٹھا ہوا ہے. سب قوم کی آپ کی طرف نظر ہے سر. اللہ آپ کو کامیاب کرے. جس طرح سے آپ نے پاک ایران میں لگے, جس طرح سے فیلڈ مارشل نے یہ جنگ لڑی, اب ہم سب آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں سر, اور ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے. اسلام آباد میں پاکستان کی پہلی اکنامک سمٹ کانفرنس کا انعقاد اور ایس ایم تنویر کا اکنامک سمٹ کانفرنس سے خطاب. پاکستان قدرتی حسن اور معدنیات سے مالا مال ہے, لیکن پھر بھی ہم کشکول لے کر پھر رہے ہیں. تجارتی خسارہ بڑھتا جا رہا ہے. ایس ایم تنویر نے کہا کہ $130 ارب کا قرض ہم نے لے رکھا ہے. ملک میں بے روزگاری اور مہنگائی ہے. ہماری پیداواری صلاحیت دنیا میں سب سے کم ہے. تو آپ کو اپڈیٹ کریں کہ اسلام آباد میں پہلی یہ کانفرنس اکنامک سمٹ کانفرنس, اور وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی بھی یہاں پر موجود ہیں, اور ممکنہ طور پر اب سے کچھ دیر بعد وہ بھی خطاب کریں گے, گفتگو کریں گے. ابھی ایس ایم تنویر اس اکنامک سمٹ کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے. موجود ہیں محترم جناب فواد مختار صاحب سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. محسن نقوی صاحب, آنریبل انٹیریئر منسٹر جناب گوہر اعجاز صاحب, ایکس فیڈرل منسٹر فار انڈسٹریز, کامرس, انڈسٹریز, انٹیریئر جناب ایس ایم تنویر صاحب, لیڈر آف دا بزنس کمیونٹی اینڈ یو بی سی اینڈ فیڈریشن, دا آنریبل ممبرز آف دا فیڈریشن آف پاکستان کامرس اینڈ انڈسٹری, ہمارے بزنس مین, ٹریڈرز, السلام علیکم. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اس امپورٹنٹ محفل میں مجھے یہ عزت افزائی کی اور مجھے یہاں پہ بلایا. اور میں جس ٹاپک پہ بات کروں گا, یہاں پہ بہت ساری ایسی باتیں ہوئیں ٹیکس ریلیٹڈ, ہمارے بزنس کمیونٹی کی پرابلمس, اور وہ جنرل پرابلمس ہیں, بٹ میں اس سے ہٹ کے جو پاکستان کا اس وقت ڈیفائننگ مومنٹ ہے, میں اس پہ آپ سے بات کرنا چاہوں گا. بیکاز جب تک ہمارے اندر امید اور دم ہے, ہم انشاءاللہ ہر مشکل سے آگے نکل سکتے ہیں الحمدللہ. تو جو اس وقت ڈیفائننگ مومنٹ ہے اس وقت پاکستان کا, الحمدللہ ود بنیاد مرصوص مارکہ حق, اور اب ریسنٹلی یہ جو ایران یو ایس وار, اور جو ریجن میں اور گلوبلی پاکستان کو جو عزت ملی ہے ہماری فیلڈ مارشل صاحب کی کاویوں سے, اور محسن نقوی صاحب اس کے ایک بڑے امپورٹنٹ ممبر ہیں, اور ان دونوں نے مل کے اور ہماری گورنمنٹ نے مل کے جس طرح سے پاکستان کو عزت افزائی اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے, اس موقع کو ہم نے ایک اکنامک اپرچونٹی میں کنورٹ کرنا ہے. اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ ایسی کون سی کوئک ونز ہیں جس کی بنا پہ ہم اکنامک سپریورٹی اور جو اکنامک سپریمیسی ہے دنیا میں, اور جس کی بیسس پہ پوری دنیا کا جیو پالیٹکس سیٹل ہوتا ہے, وہ ہم کیسے اس راستے پہ چل سکتے ہیں. اور جیسے آج یہ ابھی ایس ایم تنویر صاحب نے بھی فرمایا کہ یہ جو بیگنگ بال ہے, ہاؤ کین وی بریک دس بیگنگ بال. تو